أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا وعدا علينا إنا كنا فاعلين. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إن ما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
أنما يوحى إلي أنما يوحى إلي أنما إلهكم إله أنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ماشاءاللہ رب دا قرآن سن کے جنہا ہاتھ ٹھرے ہاتھ شاہ کیا کہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ایک دفعہ ولی میں محبت نال اللہ چا سبحان اللہ قرآن تیری نعت کا دیوان نظر آیا تیری سیرت و صورت کا عنوان نظر آیا مازاغ ہیں آنکھیں تو والشمس ہے رخ ناصر قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا اور میرے وانگ جہان اچ پھر پھر کے بے شک کے گل ازمال ہے میرے وانگ جہان اچ پھر پھر کے بے شک کے گل ازمال ہے بھلا ہووی منگتیا آنکھ چھوڑیں دن بھامیں جان کے کاسا چال ہے میرے وانگ جہان اچ پھر پھر کے بے شک کے گل ازمال ہے بھلا ہووی منگتیا آنکھ چھوڑیں دن بھامیں جان کے کاسا چال ہے اور ہی کو ہی دروازہ زہرہ دا اٹھے جا کے سیس نیوال ہے اٹھے بچڑے تابش انجہ دن اللہ شاہید تا جائی پال ہے اٹھے بچڑے تابش انجہ دن اٹھے بچڑے تابش انجہ دن اللہ شاہید تا جائی پال ہے اور کوئی رب دے رستے چمال دے گے زفر کوئی جوہر تلال دے گے کوئی رب دے رستے چمال دے گے زفر کوئی جوہر تلال دے گے صدیق اوہے جن سوئی نہیں رکھی حسین اوہے جو آل دے گے صدیق اوہے جن سوئی نہیں رکھی حسین اوہے جو آل دے گے صدیق اوہے جن سوئی نہیں رکھی حسین اوہے جو آل دے گے اور میرا دل ہے کہ میں ذرا حضرت امام علی مقام دی شان کو پڑھا چاہ کون ہے جڑا ذکر حسین سننا چاہدے ایوے نہ دہائیں ہاتھ بلند کر کے ذرا سبحان اللہ خدا حسین بیعت کیوں نہیں کی تھی مسئلہ آیا ہے لکیا تکینی حسین بیعت کیوں نہیں کی تھی مسئلہ آیا ہے لکیا تکینی
حسین بیعت کیوں نہیں کی تھی مسئلہ آیا ہے لکیا تکینی یزید کافر یزید ظالم او کئی گناہ تو چکیا تکینی جتی وی غلطیا سبو ہی دے وچ اے کئی ستم تو رتکا تکینی او ایندہ سر جو تونے یزیدی کٹ گن حسینی سے رہا جھکیا تکینی ایندہ سر جو تونے یزیدی کٹ گن ایندہ سر جو تونے یزیدی کٹ گن حسینی سے رہا جھکیا تکینی ایندہ سر جو تونے یزیدی کٹ گن حسینی سے رہا جھکیا تکینی بل میں کیوں نہ کھان دارین کا سلطان حسین ابن علی ہے ارے منہ بولتا قرآن حسین ابن علی ہے مانا کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ مگر کلمے کی بھی پہچان حسین ابن علی ہے مگر کلمے کی بھی پہچان حسین ابن علی ہے مگر کلمے کی بھی پہچان حسین ابن علی ہے احباب گرامی قدر التماس گزار ہا آل نبی اولاد علی جگر گوشہ بطول نواسہ رسول حضور پیر سید احمد رضا شاہ صاحب بخاری دامت برکاتم العالیہ آپ اپنے نورانی وجدانی خطاب دنال سارے قلوب و اذہان کو منور فرمیسن سید بادشاہ دے استقبال کرو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر